अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं उस्मान मेमन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अडियाला जेल में अमरीकी सिफारतकारों की एक अहम तरीन कैदी से मुलाकात हुई है। उस मुलाकात में वो मुलाकात जो है 1 घंटे तक जारी रही है। उस मुलाकात में क्या हुई है, क्या बातें हुई हैं, उसके बाद इमरान खान साहब के रिहाई के हवाले से मुख्तलिफ खबरें चल रही हैं। क्या इमरान खान साहब रिहा होने जा रहे हैं? क्या अमरीकी परवाना आ गया है? और अगर इमरान खान साहब रिहा होते हैं तो इस वक्त जो पार्टी की सूरत हाल है, अली अमीन गंडापुर साहब के जो बयानात हैं मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से, अपनी पार्टी के हवाले से, उसके बाद आतिफ खान ने की जो ऑडियो आई है, उन्होंने जो बातें की हैं उसके हवाले से हम बात करेंगे। और एक और मामले के ऊपर बात करेंगे। शेर अफजल मरवत साहब ने एक और ख़बर दी है कि उनके एक रोल की वजह से तहरीक-ए-इंसाफ हामिद खान ग्रुप जो है वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो इलेक्शन थे वो हारने में वो हार गए हैं। उसके अलावा इमरान खान को जो यहूदी साजिश, यहूदी एजेंट कहा जाता है, उसको भी हम आज क्लैरिफाई करेंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। नाज़रीन, अब मैं अपनी वीडियो का बाकायदा से आगाज़ करता हूँ। नाज़रीन, आज एक ख़बर आ रही थी कि अमरीकी सिफारत खाने के कुछ लोगों ने आज अडियाला जेल में 3 से 4 कैदियों से मुलाकात की। उन 3 से 4 कैदियों में मुख्तलिफ ज़राए मुख्तलिफ बातें कर रहे थे। इस तरह की ख़बरें आ रही थी कि इमरान खान साहब से भी एक मुलाकात की जा रही है। अपेरेंटली ये उन लोगों से मुलाकात थी जो लोग अमरीकी शहरी थे, वहाँ पे मौजूद कैद, और उनको कौंसलर एक्सेस दिया गया। लेकिन कुछ ज़राए इस तरह की ख़बरें दे रहे हैं कि इमरान खान साहब की भी एक मुलाकात हुई है अमरीकी जो सिफारत खाने के लोग हैं उनके साथ। और इमरान खान साहब की जो सेहत है, इमरान खान साहब की जो तबीयत है, इमरान खान साहब को जो जमहूरी तौर के ऊपर जो राइट्स देते हैं कवानीन, क्या उनको वो फैसिलिटेशन, वो मामलात हैं वहाँ पे अडाला जेल में? उनको कोई तकलीफ़ तो नहीं है? उनकी जान को ख़तरा तो नहीं है? उनकी साथ ज़्यादतियाँ तो नहीं हो रही? इस हवाले से रिपोर्टली बात हुई है। इसके हवाले से अब तक कोई मुसद्दिक़ा इत्तलात तो नहीं हुई, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस हवाले से अपडेट दूँ। लेकिन कुछ ज़राए ये कंफर्म भी कर रहे हैं और कुछ ज़राए इस बात को रिजेक्ट भी कर रहे हैं और डिनाई भी कर रहे हैं। दोनों क्रेडिबल हैं, तो इसलिए मैं आपको एक हतमी चीज़ नहीं बता रहा। लेकिन इस वक्त की जो ख़बर है वो दोनों ख़बरें आपको दे रहा हूँ ताकि फ़ैसला आप करें, मामला जज आप ख़ुद करें। लेकिन इस वक्त सूरत हाल कुछ ऐसी है, क्योंकि मामला अगर हम माजी में देखते हैं कि हालिया चंद दिनों पहले कुछ 60 लोगों ने, 60 हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के कांग्रेस के लोग जो थे यूएस के, उन्होंने प्रेसिडेंट बाइडन को ख़त लिखा। उसके बाद एक पाकिस्तान में अहम तरीन अहदे पे रहने वाले बंदे से एक अमरीकी सिफारतकार की मुलाकात हुई, फिर बुशरा बीबी की रिहाई हुई। आज ये मुलाकात हुई है अडियाला जेल में, जिसको समहाउ इमरान खान साहब से रिलेट किया जा रहा है। इसमें कितनी सदाकत है ये आने वाला वक्त बताएगा। और कुछ इवन जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं कि नवंबर के महीने में इमरान खान साहब की रिहाई होगी। तो कुछ तो चीज़ है, देयर इज समथिंग गोइंग ऑन, क्या कहते हैं, ऑन आवर बैक्स, कि कुछ ना कुछ खिचड़ी पक रही है, इसीलिए ये सारे मामला हो रहे हैं। तो एक तरफ ये मामला है, इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से मुख्तलिफ बातें चल रही हैं। उसके बाद एक सहाफ़ी से मेरी बात हो रही थी, तो उन्होंने मुझे बताया कि इस तरह का कोई मामला नहीं है। जो मुक़्तदर इलाके हैं, जो मुक़्तदर हलके हैं स्पेसिफ़िकली, वो लोग इस तरह की अफवाहें, इस तरह के मामलात जो है अफवाहें उड़ाते रहते हैं। उसका रीज़न ये है कि इस वक्त जो 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से ख़बरें चल रही हैं, उसमें जो तहरीक इंसाफ है उसको तो खदशे हैं ही हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को भी कई मामलात के ऊपर इश्यूज़ हैं। और उनको हैंडल करवाने के लिए, उनको राज़ी करने के लिए, उनको मनाने के लिए कि आपको पता है कि कौन लाता है ये अमेंडमेंट्स, और कौन पिछली अमेंडमेंट भी किसने करवाई थी। तो वो लोग जो है तहरीक इंसाफ, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को हैंडल करने के लिए, उनके स्क्रू टाइट करने के लिए
اس وقت یہ اس طرح کی افواہیں اڑا رہے ہیں ڈیل کی، بشریٰ بی بی کی رہائی کی، تاکہ ان کے کان کھڑے ہوں اور وہ فرمان برداری کریں۔ تو یہ معاملہ ہے، یہ موقف ہے ایک سینئر صحافی کا جس کا 20-25 سال اس پوری سیاست کو جو لوگ دیکھتے رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو پنجاب اور اسلام آباد کی جو سیاست ہے اس کو بڑا کلوزلی دیکھتے رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ معاملات ڈیل وہیں سے کیے جاتے ہیں۔ تو اب ہم آگے پڑھتے ہیں کہ جو تحریک انصاف کے اندر کے معاملات ہیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کلک کریں تاکہ یہ تمام اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک بیان دیا ہے جس میں انہوں نے پھر سے دھمکی لگائی ہے ڈی چوک پہ پروٹیسٹ کی۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے مولانا کے حوالے سے یہ بات کی ہے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ اگر الیکشن لڑیں گے تو ایک سیٹ بھی نہیں جیت پائیں گے۔ ایک طرف تحریک انصاف ان کے ساتھ بیٹھ رہی تھی، ان کی تعریفیں کر رہی تھی۔ اب یہ جو بیان ہے علی امین گنڈا پور صاحب کا، یہ خود کش حملہ ہے تحریک انصاف کے اوپر۔ یہ زیادتی کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب۔ اتنی مشکل سے مولانا کے ساتھ آپ لوگ بیٹھے، مولانا نے آپ کو اتنا ہیلپ آؤٹ کیا، 26ویں آئینی ترمیم پوری جو ہے اس میں انہوں نے آپ کو فیسلٹیٹ کیا، آپ کے پوائنٹس رکھے، پوری چیز کو نیگوشیٹ کر کے پورے معاہدے کو، پورے مسودے کو، جو شکیں جن پہ آپ کو اعتراض تھا سب ختم کروائی، اور اب آپ ان کو اس طرح کی تڑیاں دیں گے، دھمکیاں دیں گے، اور یہ زیادتی ہے۔ آپ کو سیاسی دوست بنانے پڑیں گے، ہر کسی سے دشمنی نہیں کرنی بھائی۔ اگر دشمنی کریں گے تو آپ سیاست میں نہیں رہ سکتے۔ اس وقت بھی جو عمران خان صاحب جیل میں ہیں وہ صرف آپ کی دشمنیوں کی وجہ سے ہیں۔ اگر آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ ڈے 1 پہ بیٹھ جاتے، اپنی حکومت بنا لیتے، تو آپ کے 100% تمام معاملات تب تک سیٹ ہو چکے ہوتے۔ کائے کا نوئمئی، کائے کے کوئی اور معاملات، کائے کی سیاسی کشیدگیاں، سب کچھ آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یہ معاملات طے پایا جاتے ہیں۔ آپ نے صرف حکومت بنانی تھی پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ کر، اسی طریقے سے جس طریقے سے مسلم لیگ نون ابھی فیصلے کر رہی ہے، سب کچھ انڈیپینڈنٹلی خود کر رہی ہے، صرف پیپلز پارٹی ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے بیٹھنا تھا، لیکن نہیں، آپ نے ضد کرنی تھی، آپ نے اپنا نقصان کیا، اپنے پیر پہ خود کلاڑا مارا۔ چلے میں آگے بڑھتا ہوں۔ کے پی کے میں اس وقت عاطف خان صاحب کو ایک نوٹس دیا گیا ہے ان کی کرپشن کے اوپر، مبینہ کرپشن کے اوپر، جس کے اوپر انہوں نے کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ بھائی یہ جو میرے اوپر الزامات لگ رہے ہیں یہ الزامات بے بنیاد ہیں۔ وہ انہوں نے اپنے آپ کو کلیریفائی بھی کیا ہے، ایک آڈیو میسج بھی دیا ہے۔ تو اس وقت اگر علی امین گنڈا پور صاحب، آپ کو پتہ ہے کہ ان کے اوپر اشارے کیے جا رہے ہیں کہ انہوں نے یہ پورا معاملہ کروایا ہے۔ عاطف خان آپ کو پتہ ہے کہ سی ایم کے نیکسٹ کینڈیڈیٹ تھے علی امین گنڈا پور، اگر نہ ہوتے تو عاطف خان ہوتے۔ تو اگر عاطف خان کے ساتھ یہ کچھ ہو رہا ہے تو علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف انگلی اٹھ رہی ہیں، اور اب جب عمران خان صاحب کے باہر آنے کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں تو علی امین گنڈا پور اس طرح کے امپریشنز دے رہے ہیں جیسے علی امین گنڈا پور کی وجہ سے جو ہے عمران خان صاحب کو اور بشریٰ بی بی کو جو چھڑوایا گیا وہ اپنی سیٹ پکی کر رہے ہیں۔ جبکہ ہم نے 2 دفعہ دیکھا تحریک انصاف نے اپنے پروٹیسٹ کیے، لیکن وہاں پہ علی امین گنڈا پور وہاں سے بھاگ نکلے۔ وہاں پہ گرفتاری تو دور کی بات ہے، علی امین گنڈا پور پتہ نہیں کہاں پہ 2 راتیں گزار کے پھر عجیب سی جو انہوں نے بیانات دیے کہ میں پہاڑ چڑھ کے پیدل اسلام آباد سے کے پی کے پہنچ گیا ہوں اور پشاور اسمبلی پہنچ گیا ہوں۔ عجیب و غریب انہوں نے اپنے بیانات دیے جس کے اوپر کسی نے یقین نہیں کیا۔ تو بہرحال آپ آلریڈی مشکوک ہیں، اس کے بعد اپنی پارٹی کے لوگوں کے اگینسٹ اس طریقے سے کام کر رہے ہیں، اپنی پارٹی کو جو ہے خراب کر رہے ہیں، یہ ایک امپریشن دے رہے ہیں کہ کے پی کے لوگ، پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے وہ کرپشن کر رہے ہیں، اس سے آپ کی اپنی پارٹی تباہ ہو رہی ہے، آپ کا اپنا نقصان ہو رہا ہے۔ اب اگلے پوائنٹ کے اوپر آتا ہوں۔ شیر افضل مروت صاحب نے ایک بیان دیا ہے کہ پہلے ابھی تک اپنے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ شیر افضل صاحب نے یہ بیان دیا ہے کہ حامد خان صاحب کو، حامد خان گروپ کو انہوں نے ووٹ نہیں دیا کیونکہ حامد خان گروپ کے ساتھ ان کے تعلقات ٹھیک نہیں ہیں۔ وہ ان کو باتیں نکالتے ہیں، الفاظ نکالتے ہیں، کچھ بدتمیزی کرتے ہیں یا کچھ باتیں کرتے ہیں ان کے اگینسٹ۔ بہرحال اس لیے وہ انہوں نے جو ہے سی بی ایس سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو الیکشنز ہیں اس میں ووٹ نہیں دیا۔ پھر ایک صحافی نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کتنے ووٹ آپ رپورٹلی دے سکتے تھے یا دلوا سکتے تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب ایک سینئر لائر ہیں، ایک قانون دان ہیں، بڑے قانون دان ہیں اور جج بھی رہ چکے ہیں، تو ان کا ٹھیک ٹھاک انفلوئنس ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں 40-45 ووٹ دلوا سکتا تھا۔ اب اس میں دیکھیں یہ زیادتی ہے کہ پارٹی میں جب اس طرح سے اختلافات ہوں گے، آپ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہوں گے، ایک بندہ 40-45 ووٹ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے الیکشنز میں دلوا سکتا تھا، تو الٹیمیٹلی لاس کس کا ہوا؟ پارٹی کا ہوا۔ سے کس کی کم ہوئی؟ پارٹی کی ہوئی۔ آواز کس کی دبی؟ پارٹی کی ہوئی۔ تو اس وقت تحریک انصاف کے جو اندرونی
پرابلمس ہیں، ایشوز ہیں، لڑائیاں ہیں، جب تک وہ ریزالو نہیں ہوں گی، ایک دوسرے کے اگینسٹ پارٹی کے لوگ کام کرتے رہیں گے، ایک دوسرے کے پاؤں پہ کلہاڑا ماریں گے، زمین کھینچیں گے، چادر کھینچیں گے، تو زیادتیاں ہوں گی اور پارٹی کا ہی نقصان ہوگا، عمران خان صاحب کا الٹیمیٹلی نقصان ہوگا۔ ناظرین، اب تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ ویڈیو کا میں اب اینڈ کرنے جا رہا ہوں، پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔